अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड इवनिंग। यू वाचिंग दी अदर साइड, आई एम रीना शिगरी। नाज़रीन, 12 और तकरीबन कहा जाता है कि 30 से ज़ायद बार जो पार्लियामेंट्री कमेटी बनाई गई थी जुलाई 2014 में इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के हवाले से, उसके इजलास 30 से ज़ायद इजलास हो चुके हैं और तकरीबन कहा जाता है उसकी जो सब कमेटी है जिसको ज़ाहिद हामिद साहब हेड कर रहे हैं, उसके 80 से ज़ायद उसके इजलास हो चुके हैं, लेकिन नतीजा कोई ऐसा हमें नज़र नहीं आता आते हुए। जहाँ पर बात की जा रही है जो ये मुजवज़ा इंतखाबी इस्लाहात बिल 2017 है, उसमें ये रिफॉर्म्स, एक तो ये सिफारशात जो हैं इसको हतमी शक्ल दी जाए ताकि ये उस बिल का हिस्सा बने, पार्लियामेंट में आए और फिर एक ये बाकायदा तौर पे एक कानून की शक्ल इख्तियार करें। इसमें क्या क्या चीज़ें, इनमें सिफारशात जो है, इस हवाले से आज हम चाह रहे हैं कि प्रोग्राम में जायज़ा लें कि ये जो इलेक्शन रिफॉर्म्स, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स हैं और जो जिसमें तमाम स्टेक होल्डर्स जिस कमेटी का हिस्सा हैं, उनकी सिफारशात हैं क्या, इनमें क्या क्या डिफिशेंसीज जो हैं वो अभी भी मौजूद हैं और क्या इनकी हमें इम्प्लीमेंटेशन, जिस तरह से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जोर दे रहा है बार बार इस बात को और बार बार जो है वो स्पीकर नेशनल असेंबली को ख़त लिख कर भी बोला जा रहा है कि भाई इस पर जल्द अज जल्द किया जाए, वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम, और इसको हमें इसको हमने एक अमली जामा जो है वो देना है, इसको इम्प्लीमेंटेशन की तरफ लेकर आना है, जिसके लिए हमारे पास वक्त बहुत कम रह जाता है। क्या वजूहात हैं कि जिसकी वजह से हमें ये तकरीबन 34 माह हो चुके हैं और हमें ये फिर भी एक फाइनलाइजेशन की तरफ जाते हुए नहीं नजर आ रहा है, इवन दो कि इसाक डार साहब ने हाल ही में ये कहा कि 2018 के आम इंतखाबात में जो है वो नए इंतखाबी इस्लाहात के तहत होंगे, और उन्होंने साथ साथ ये भी कहा कि इंतखाबी इस्लाहात जो कि अपने फाइनल स्टेज में, स्टेज ऑफ प्रिपरेशन में हैं, उनको कोई ना कोई जो है वो हतमी शक्ल दे दी जाएगी। तो लेट्स होप कि कब तक होंगे, लेकिन इसमें क्या क्या हमारी जो मार्जिनलाइज्ड सेगमेंट्स हैं जिस पे हमेशा बारहा बात की जा रही होती है कि उनको इग्नोर कर दिया जाता है, क्या वो भी इन सिफारशात का हिस्सा होंगे? साथ साथ हम किस हद तक इलेक्शन जो हमारे क्वालिटी ऑफ इलेक्शंस हैं उसको इम्प्रूव करने में ये मददगार साबित होंगे? जो स्ट्रक्चरल इशूज़ कहा जाता है जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की इंडिपेंडेंस, ऑटोनॉमी और अथॉरिटी के हवाले से है, उसको किस हद तक ये सिफारशात जो है वो एड्रेस करते हैं? और साथ साथ क्या हम इन सिफारशात को जब हम एक हतमी शक्ल हम देखेंगे कि इनको दी जाए, ये रिफॉर्म जो है अगर नाफिज होते हैं, तो क्या हम ये गारंटी कर सकते हैं अपनी आवाम को कि अगले इलेक्शंस जो हैं वो ट्रांसपेरेंसी के साथ, वो ट्रांसपेरेंट होंगे, वो फ्री एंड फेयर होंगे? क्या ये बात की हम यकीन दहानी करा सकते हैं? और जो प्रपोजल्स दिए गए हैं दीगर सियासी जमातों की जानिब से भी, उनमें क्या क्या नुकात है? जिस हवाले से हमने गुफ्तगू रखनी है, हमारे साथ आई एम वेरी ऑनर्ड, हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर चुके हैं सरवर बारी साहब, चेयरपर्सन है फाफिन फ्री एंड फेयर इलेक्शन नेटवर्क। सर अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस बारी साहब। उनके साथ तशरीफ रखते हैं जावेद सिद्दीक साहब, रेजिडेंट एडिटर, सीनियर सहाफ़ी, तज्ज़ियाकार एंड रेजिडेंट एडिटर नवाए वक्त ग्रुप। सर अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस जावेद साहब। और उनके साथ तशरीफ रखते हैं कंवर दिलशाद साहब, साबिक़ सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एंड अ सीनियर एक्सपर्ट। सर अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। बारी साहब, स्टार्टिंग ऑफ विद यू सर, जिस तरह से मैंने मेंशन किया सर, इतनी इजलास होने के बावजूद भी हम किसी नतीजे तक नहीं पहुंच पा रहे अनफॉर्चुनेटली। सर कबाहत क्या है? एंड स्टार्टिंग विद द फैक्ट कि सिफारशात, क्या क्या सिफारशात दी गई हैं जिसमें इतना टाइम लग रहा है? देखिए, दो चीज़ें, एक तो है जो पोलिटिकल हमारी क्लास है, मुख्तलिफ जमातों से जिसका तल्लुक़ है, जो पोलिटिकल हमारी एलीट भी है, उसका अपना एक कंसेंसस होने का मामला है। पीटीआई कुछ और कहना चाह रही है, जैसे बायोमेट्रिक है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है, ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो है, बैरून मुल्क पाकिस्तानी, उनको वोट का हक है। इसके अलावा उनकी एक बहुत अहम जो है चीज़ है जिसके बारे में वो कह रहे हैं कि होना चाहिए, वो है कि जो केयर टेकर सेटअप है उसकी जो फॉर्मेशन में रोल है वो पार्लियामेंट का रोल ज़्यादा बढ़ाना चाहते हैं और लीडर ऑफ अपोजिशन और प्राइम मिनिस्टर का रोल कम करना चाहते हैं, जो कि बुनियादी चीज़ है मेरी नज़र में। तो इसलिए एक तो लीड कंसेंसस नहीं हो पा रहा। दूसरी बात यह है कि इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आजकल मीडिया को गैग करने की कोशिश की जा रही है बहुत ज़्यादा। इसमें मैं ख़ास तौर पर यह बात करना चाहूँगा कि पिछला जो हमारा बहुत सारे 9 इलेक्टोरल लॉज थे जिनको मर्ज करके ये एक सिंगल कर दी, यूनिफाई कर दिया गया। इसके अलावा इसमें कोई इस्लाहात की तो बात है नहीं, हमारी नज़र में इस्लाहात की बात कोई नहीं है, बल्कि तरमीम करके उसको इस्लाहात का नाम दे के बेचने की कोशिश की जा रही है। मसलन अगर आप देखें कि अगर कोई इलेक्शन कमीशन का कोई ऑफिशियल कोई मालूमात बग़ैर ऊपर से अप्रूवल लिए हुए मीडिया के साथ शेयर करता है
یا وہ لیک آؤٹ کر دیتا ہے، وسل بلور بن جاتا ہے، تو اس کو 50 لاکھ روپے جرمانہ، 5 سال قید یا دونوں ہو سکتی ہیں۔ لیکن اگر کوئی ای سی پی کا کوئی آفیشیل ریگنگ میں، کرپٹ پریکٹسز میں انوالو پایا جائے تو اس کی سزا جو ہے صرف 6 ماہ ہے، 1 لاکھ جرمانہ ہے۔ یعنی کہ جو ریگنگ کا معاملہ ہے، جس کے اوپر اتنا شور مچایا جا رہا ہے پچھلے جب سے ہمارے ہاں الیکشن شروع ہوئے ہیں 77 سے لے کر اب تک تمام الیکشنز میں ریگنگ کا ایشو ہے، لیکن ریگنگ کے بارے میں جو الیکشن کے آفیشلز ہیں ان کو کوئی سزائے نہیں ہے، نہ ہونے کے برابر ہے۔ اور جو اگر وہ انفارمیشن شیئر کرتے ہیں، اور وہ کیا انفارمیشن ہو سکتی ہے، یہ سوچنے کی بات، ایسی کون سی معلومات ہو سکتی ہیں جس کی بنا پر اس کو اتنی بڑی سزا؟ یہ بنیادی طور پر یہ ہے کہ ان کو خوف زدہ کرنے کے لیے ہے کہ اگر آپ کوئی معلومات دیں گے، اگر کسی نے ویلتھ ٹیکس غلط جمع کرایا ہے، اگر کسی نے اپنے گوشوارے غلط جمع کرائے ہیں، اگر کسی نے الیکشن کے ایکسپینسز کو ایکسیڈ کیا ہے، یا جو سمجھ لیں کہ کوئی رپورٹر جاتا ہے، وہ جا کے کہتا ہے یہ اس وقت کتنا ٹرن آؤٹ ہو گیا ہے، تو وہ بتا دیتا ہے جی ابھی 700 میں سے جو ہے 300 لوگ ووٹ ڈال چکے ہیں، اس کے اوپر بھی اس کو پکڑا جا سکتا ہے کیونکہ اس نے اس کی آتھورائزیشن نہیں لی ہوگی۔ تو ان فیکٹ دے آر گوئنگ ٹو اسٹاپ اینی کائنڈ آف الیکشن آبزرویشن، کیونکہ یہ الیکشن آبزرویشن کو روکنے کا ایک بہترین طریقہ ہے۔ دوسرا یہ، پہلے الیکشن آبزرویشن کو اتنی سخت نہیں ہوتی تھی، اب جو ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ، مرضی ہے الیکشن کمیشن کی کہ کسی کو اجازت دے یا نہ دے۔ ایک اور جو بہت میں سمجھتا ہوں ریٹروگریسو جو اس میں چیز لے کے آ رہے ہیں وہ ہے کہ جو بائی لاز ہیں، جو رولز آف بزنس ہیں، وہ الیکشن کمیشن پہلے بناتا تھا، اب وہ رائٹ الیکشن کمیشن سے لے کے وہ گورنمنٹ کے پاس آ گیا ہے۔ یعنی کہ گورنمنٹ کی مرضی سے بائی لاز بنیں گے، اور گورنمنٹ جیسے ابھی جھگڑا چل رہا ہے، اخبارات میں آ رہا ہے کہ جو نامینیشن فارم ہے اس کے اوپر الیکشن کمیشن نے سٹینڈ لیا ہے کہ وہ ہم بنائیں گے، نہ کہ کمیٹی بنائیں گی۔ تو اس لیے یہ جو معاملے ہیں یہ بڑے سنجیدہ ہیں ہماری نظر میں، اور مجھے نہیں لگتا اگر یہی جو چیز ہے اس کے مطابق لائیں گے تو یہ بجائے اصلاحات کے یہ کچھ پیچھے کی طرف جانے کی بات ہوگی۔ ان چیزوں کو ایڈریس جو نکات جاوید صاحب، باری صاحب نے بھی ریز کیے ہیں، دس از سیریس کنسرن سر۔ اٹ از، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ 77 سے لے کر 2013 تک جتنے الیکشنز ہوئے پاکستان میں سارے متنازع ہیں۔ ابھی جو 2013 کے الیکشن تھے اس میں یہ کہا گیا، زرداری صاحب نے کہا کہ یہ آر اوز کے الیکشنز تھے۔ پی ٹی آئی تو اس حد تک گئی کہ اس نے سپریم کورٹ میں اس کو چیلنج کیا، سپریم کورٹ کا ایک بینچ بنا، کمیشن بنا، انہوں نے اس کو پروب کیا، اور الٹیمیٹلی انہوں نے کہا کہ نہیں، کوئی ایسی سسٹمیٹک ریگنگ جو ہے نہیں ہوئی ہے۔ تو اس چیز کو ختم کرنے کے لیے اور قوم کو ایک ایسا الیکشن کمیشن دینا کہ جو انڈیپینڈنٹ ہو صحیح معنوں میں، فائنینشلی، ایڈمنسٹریٹیولی اینڈ ادروائز، اور وہ ایسا الیکشن، کریڈیبل الیکشن کمیشن ہو جو ایسا الیکشن کرائے جس میں قوم جو ہے وہ تنازعات میں نہ الجھ جائے، اور سارا سال یعنی اگلے 5 سال اسی لٹیگیشن میں چلے جائیں کہ یہ الیکشن فیئر ہوئے تھے نہیں ہوئے تھے۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا ضروری ہے کہ ہمارے جو سیاسی لیڈرز ہیں اور یہ جو الیکٹرل ریفارمز کمیٹی ہے، یہ اپنا کام سیریسلی اور بڑا کنسرٹڈلی کرے، اور یہ الیکشن سے پہلے اس چیز کو، ان کنسرنز کو ختم کرے۔ انڈیپینڈنٹ الیکشن کمیشن آف پاکستان بہت ضروری ہے، اور اس کے حوالے سے جتنی بھی چیزیں کہی جا رہی ہیں، جیسے کہ گورنمنٹ کے انفلوئنس سے آزاد ہو جائے، اور فائنینشلی بھی وہ بہت اٹانومس باڈی ہو، ایڈمنسٹریٹیولی اٹانومس باڈی ہو۔ سب سے بڑھ کر یہ بات کہ ہر دفعہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ اخراجات کی لمٹ مقرر کرتا ہے قومی اور صوبائی اسمبلی کے لیے، اور لوگ کروڑوں اربوں روپے لگا دیتے ہیں، الیکشن کمیشن خاموش تماشائی بنا رہتا ہے، کبھی کسی کو سزا نہیں ہوئی۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن جو ہے جس کے بارے میں آج کل تاثر یہ ہے کہ اٹ از ٹوتھ لیس، اس کو کم از کم بااختیار بننا چاہیے، وہ کسی کو سزا اور جزا دے سکے۔ یہ تمام چیزیں کرنی ہیں، اور باقی جو پورا ایجنڈا ہے یعنی ان کا اصلاحات کا، وہ ان کے سامنے پڑا ہوا ہے، اور آپ نے کہا کہ 30 سے زیادہ سٹنگز ہو چکی ہیں، لیکن دے ہیو ناٹ بین ایبل ٹو ایوالو اے فارمولا، کنسنسس فارمولا۔ تو یہ ہمارا فیلیور ہے ہماری سیاسی جماعتوں کا، اور مجھے لگتا ہے ان میں ریزالو نہیں ہے، ان میں ول نہیں ہے کہ وہ جلدی سے جلدی اس کو ختم کریں۔ سر کیونکہ عمران خان نے آلریڈی کہہ دیا کہ وی ول کم آؤٹ آن دا روڈز اگر ہمیں انصاف نہیں ملا۔ یہ تو کمیٹی جو ہے وہ صرف بیٹھی ہے الیکٹورل ریفارمز، ٹھیک ہے، لیکن عمران خان صاحب کو خود بھی اس میں بڑا سیریسلی پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے، اور اس کو فائنلائز باقی بھی جو سیاسی باتیں ہیں، الیکشنز جو ہیں ابھی 7-8 ماہ دور ہیں،
اور اگر اس سے پہلے یہ نہیں کرتے تو 2018 کا الیکشن پھر تنازع جو ہے وہ ہمیں دیکھنا پڑے گا. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اٹ از ویری امپورٹنٹ, اٹ از obligatory اس کمیٹی کے لیے کہ یہ جلد سے جلد ان کو فائنلائز کرے. ایبسلیوٹلی. قمر دلشاد صاحب, یہ سوال آپ کی طرف لے کر آتی ہوں کہ سر وقت کم رہ گیا ہے, اس کم وقت میں کیا کچھ کرنا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان پہ, ذرا اس پہ بھی روشنی ڈالیے. اور آپ نے کہا کہ مجوزہ انتخابی اصلاحات بل 2017 کی بعض شقیں آئین کے آرٹیکل 19 کے خلاف ہیں, اور یہ جو مجوزہ قانون ہے الیکشن کمیشن کو اعتماد میں لیے بغیر میڈیا اور الیکشن کمیشن میں خلیج پیدا کرنے کے لیے بنایا گیا ہے. ٹھیک ہے, میں گزارش کروں کہ سرور باری صاحب نے بھی اور جاوید صدیق صاحب نے بڑے اہم باتیں بتا دیں. میں ان کے تائید ہی کرتا ہوں, باقی بات کو آگے بڑھاتا ہوں. سب سے پہلی اہم بات جس کے بارے میں آپ نے میرے کالم کا ذکر کیا ہے وہ سرور باری صاحب نے بتا دیا. اگر کوئی خبر لیک ہوتی ہے پاکستان الیکشن کمیشن کسی اہلکار کے ذریعے تو اس کو سزا 5 سال 50 لاکھ جرمانے کی جو باتیں کی تو میرا اشارہ اس کی طرف تھا. ایک بات تو سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ ہمارا پوائنٹ بھی آپ نے اس کے اوپر درجنوں پروگرام کرائے انتخابی اصلاحات پر, بڑی اچھی طریقے سے بحث بھی ہوئی, سارا معاملہ ہوا. لیکن جو ہماری پارلیمانی کمیٹی جس کے کہ 80 اجلاس ہو چکے ہیں تو انہوں نے انتخابی اصلاحات کی روح کا ادراک ہی نہیں ہے, انہیں معلوم ہی نہیں ہے کہ انتخابی اصلاحات کیا چیز ہوتی ہے. اب اصل بات یہ ہے کہ انتخابی اصلاحات کے بارے میں یہ ایک ترامیم انہوں نے کر دی ہے آئین کے اندر, قانون کے اندر, ایکٹ کے اندر. اصلاحات ہوتی ہے بڑی اہم آبجیکٹو, اس میں باری صاحب نے بھی ذکر کیا, جاوید صدیق صاحب نے بڑی اچھی بات بتائی ہے. میرا پوائنٹ ہمارا یہ ہے کہ اصلاحات کریں انٹرا پارٹی الیکشن سے, اور انٹرا پارٹی الیکشن صحیح معنوں میں جمہوریت کی روح کے مطابق جو پولیٹیکل پارٹی آرڈر 2002 کا سیکشن 4 اور 5 ہے اس کے مطابق ہو جائے تو ساری موروثی خاندان کی سیاست ختم ہو جاتی ہے. لیکن وہ نہیں, اس پہ بات ہی نہیں کیا. سب سیاسی پارٹیاں متفق ہیں. عمران خان نے بڑی کوشش کی, انہوں نے اپنے چیف الیکشن کمیشن بھی جو پارٹی کے تھے وہ بھی تبدیل کر دیے. اب بھی اسی پہ آگے پرانے سسٹم پر جو پارٹی انتخابات وہی نومینیشن وہی قانون آگے پیچھے, وہ بھی اس سے پیچھے ہٹ گئے. انٹرا پارٹی الیکشن ہمارا مطالبہ یہ ہے, ہم نے بار بار اسحاق ڈار صاحب کو کہا, پوری بے پناہ ہم تجاویز بھیجیں کہ نام اس پر الیکشن کمیشن پاکستان کو آبزرور رول دے دیں, لکھ دیں قانون کے اندر کہ آپ الیکشن کمیشن کا مانیٹرنگ رول اس میں ہو. ہمارے دفاتر جگہ جگہ موجود ہیں, صوبائی الیکشن سے لے کر ضلعی سطح تک. جہاں جس پارٹی کا بھی الیکشن ہوگا تو ہمارا کوئی ضلع کا دفتر کا کوئی بھی آفیسر وہاں پہنچ جائے گا, دیکھ لے گا. وہ بھی نہیں کیا, معمولی بات تھی. ہمارے پاس اسٹاف موجود ہے. اسی طرح آپ یہ دیکھیں گے سب سے کر سکتے ہیں, کرنا نہیں چاہتے. اسی طرح آپ ہمارا پوائنٹ آف ویو جیسے کہ باری صاحب نے بھی ذکر کر دیا کیئر ٹیکر کا. کیئر ٹیکر کا جو سسٹم ہے آرٹیکل 224 کے تحت یہ بالکل منافقانہ ہے. آپ اس میں مساحلت کر لیتے ہیں. لیڈر آف دی اپوزیشن اور پرائم منسٹر جس کو چاہے فیصلہ کر لیں. جسٹس ہزار کھوسا کو بھی یہ بھی ملاقات کی, میں نے بھی کی, وہ سنتے نہیں تھے, نہ دیکھ سکتے تھے نہ بول سکتے تھے, نہ میری بات خود ہی سمجھ نہیں رہے تھے. بیٹا صاحب بٹھایا ہوا تھا, یہ بھی قمر صاحب کیا کہہ رہے ہیں. اچھا یہ میرا تجربہ ہے. ہزار کھوسا تو ہمارے دوست تھے پرانے جب وہ جج تھے. اسی طرح جسٹس فخر جی ابراہیم بڑی بھاری شخصیت, ان کا رول 85 میں اگر سردار فاروق خان لغاری اگر منافقت نہ کرتے, مرحوم اللہ تعالیٰ جنت نصیب کریں, اگر وہ وفادات پہ نہ آتے, صدارتی انتخاب آئندہ حصہ لینے کے بارے میں وہ ان کے ٹریک پہ نہ آتے شریف برادران کے, تو آج شریف برادران کا نام و نشان مٹ جاتا. اس نے یہ کیا تھا کہ جو 85 سے لے کر 97 تک کے جو یہ کاغذات نامزدگی میں جو مالی گوشوارے ہیں, اگر کوئی ڈیفینڈر ہوگا باقاعدہ نادندہ ہوگا تو انتخاب میں حصہ نہیں لے سکتا. فارم بن گئے, فارم چھپ گئے. میں صوبائی اپنا الیکشن کمیشن بلوچستان میں فارم بن گئے, رک گیا. اس کے بعد ہم نے کہا ختم, یہ تو سارا خاندان ہی ختم ہو گیا. یہ تو ایبڈو لگا دی, جیسے ایوب خان نے ایبڈو لگایا, وہ ایبڈو زیادہ تھا, وہ آرڈیننس ایبڈو زیادہ. اس کے اوپر یہ ہوا کہ جناب رات کے اندھیرے میں جب نے ملاقات کی اور فاروق لغاری کو کہا کہ آپ آئندہ ٹرم کے لیے ہم آپ کو ضمانت دیتے ہیں, تو آرڈیننس واپس لیا. تو مراز خالد اس کے لوگ بہت تعریفیں کرتے ہیں, سیاسی مفادات پر نظر ہو گیا. لیکن جسٹس فخر جی ابراہیم نے استعفیٰ دے دیا. لا منسٹر تھا, میں نہیں مرتا, میں اسی پر اسٹینڈ کرتا ہوں. اسٹینڈ دیا, استعفیٰ دیا. اتنی بڑی شخصیات نے 2013 کے انتخاب میں اپنی انتہائی کمزوری دکھائی, کوتاہی دکھائی, جس پر ہمیں اعتبار تھا. اس پر جب اس نے استعفیٰ دیا, اس نے کہا میں اس پر نہیں مانتا. انہوں نے کہا جی آپ قرضوں کو ری شیڈول کر لیں, جو شیڈول کر لیں گے بینک سے تو پھر آپ ڈیفالٹر نہیں ہوں گے. تو ری شیڈول کے اوپر کا فخر جی ابراہیم لا منسٹر نے استعفیٰ دیا. اور ہمارے امراض خان جو بڑے بنتے ہیں جمہوریت کے چیمپئن,
اس نے ایگری کر لیا. اور ارشاد حقانی جیسا آدمی جو ہمیشہ لکھتا رہا کالم, اور اسی کالم سے متاثر ہو کے تو سردار فاروق خان لگواری نے آرڈرز دیا تھا, وہ بھی استعفیٰ نہیں دیا, وہ بھی دائیں بائیں چلے گئے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے سیاستدانوں نے, ہمارے لوگوں نے کیا کیا. اب یہ جو معاملہ سامنے جو میں بات کر رہا ہوں کہ نگران سیٹ اپ ایسا ہونا چاہیے کہ جو آئندہ انتخاب وہ کروائے گا, لہٰذا الیکشن کمیشن نے کروانا, اس نگران حکومت کی انڈر ہی ہونی ہے ساری ایڈمنسٹریٹر پاور, سارے معاملے. اس پہ آپ یہ سمجھیں کہ باقاعدہ چیف جو بھی مقرر کریں تو چیف جسٹس پاکستان کو بھی اعتماد میں لیں. اور تھوڑا سا ہم آگے بڑھ گئے ہیں, جیسے جاوید صدیق صاحب بھی بیٹھے ہیں, سرور بھائی صاحب بھی ہیں, تو ان سے ادب سے کہوں گا کہ میں کب آرمی چیف کو بھی اعتماد میں لے لیں. جو آپ کو نیا پرائم منسٹر بنے, صرف اعتماد کی بات ہوتی ہے نا, پیسے وہ نہیں ہوتی لازمی منظوری تو آپ پارلیمنٹ بورڈ سے لیں جو ہمارا پارلیمنٹ کا ہے طریقہ کار, لیکن چیف جسٹس پاکستان کو بھی اور آرمی چیف کے مشورے سے ایک آرمی کو بنائیں, کیئر ٹیکر سیٹ اپ. آپ کا انتخابات جو ہے وہ صاف شفاف ہو جائے گا, کیونکہ ہمارا پرائم منسٹر کے کیئر ٹیکر میں چیف جسٹس پاکستان بھی ملوث ہو گیا اور آرمی چیف بھی آ گیا. ایک تو بات یہ. تیسری بات یہ ہے کہ ہمارے اب جو موجودہ سسٹم کے تحت آر او جو ہے, آر او کو تو انہیں سروپ بھائی صاحب کو بڑی دراک ہے ان کا, ہمیں دیکھیں ان کو تو اتنے اختیارات دیے گئے ہیں کہ آپ اس کے الیکشن کے معاملات میں اس پہ جانچ پڑتال کے پوچھ ہی نہیں سکتے آپ کیا کر رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ اس کو کاؤنٹ فار کیا جائے, جس حلقے میں جس کانسٹیٹوئنسی میں گڑبڑ ہو جائے آپ ریٹرننگ آفیسر کو بلا لیں. اب تو موجودہ لا میں تو آپ ریٹرننگ آفیسر پارٹی نہیں بنا سکتے آپ. آج ہمارا سیکشن 68 کہتا ہے اس کو بلا ہی نہیں سکتے آپ, 52 کہتا ہے بلا ہی نہیں سکتے آپ. اب آپ اسی طرح جسٹس ناصر الملک جو کا بڑا اللہ تعالیٰ نے چانس دیا تھا, کمیشن بنایا انہوں نے وہ 11-12 بلائے لاہور کے ریٹرننگ آفیسر جن کے بارے میں غلط الزام تھا. کوئی بیلٹ پیپر غلط نہیں چھپے, میں نے کہیں اردو الزام نہیں چھپے, غلط بات تھی وہ. جب ان کو بلایا گیا تو وہ بڑے ڈرے ہوئے تھے, بڑے خوفزدہ تھے. تو جس وہ پیش ہوئے تو جسٹس صاحب نے پوچھا بھی آپ کیوں تمہارے پاؤں ہاتھ لرز رہے ہیں, کہ سر ہم رات بھر نیند نہیں آئی ہیں. وہ ڈرے ہوئے, بھائی تمہارے اختیارات کو کون چیلنج کر سکتا ہے, میں تمہیں ویسے پوچھا ہے کہ تم کیا کرتے رہے. اب دیکھیں سارا معاملہ ختم. اب یہ ہماری انتخابی اصلاحات کا کام تھا, وہ کاؤنٹ فار کریں, طلب کریں, بلائیں. پریزائڈنگ آفیسر کے پولنگ اسٹیشن میں غلطی ہے اس کو بلائیں, ریٹرننگ آفیسر کی غلطی کی آپ اس کو بلائیں. یہ ہمیں چند باتیں تو تھیں. سر یہ ابھی بھی نئے جو الیکٹورل لاز ہیں دے آر ناٹ ان لائن ود دی ڈیمانڈز آف آل اسٹیک ہولڈرز. دیکھیے اسٹیک ہولڈر تو پاکستان کی عوام ہے. اچھا مجھے سوری باری صاحب, قطع کلامی کی معافی, ایک چھوٹی سی بریک شامل کرتے ہیں, بریک کے بعد کامنٹ کال. بات یہ ہے کہ کیا میں نے جیسے پہلے کہا کہ کیا یہ اصلاحات ہیں یا نہیں ہیں. اصلاحات کیا ہیں, جیسے مشرف کے زمانے میں 17% عورتوں کو کوٹا دیا گیا, وہ اصلاحات ہیں. انہوں نے جوائنٹ الیکٹوریٹ کیا, پہلے سیپریٹ الیکٹوریٹ تھا, یہ ریفارم ہے, اصلاح ہے سسٹم کے اندر. معاملہ یہی ہے کہ جیسے انہوں نے کہا انٹرا پارٹی الیکشن کا, کہ اصلاحات کس نام کی ہے, کوئی ایسی بات نہیں ہے. مثلا آپ یہ دیکھ لیں, ایک شخص جو ہے وہ 6 حلقوں سے انتخاب لڑتا ہے, اس کے بارے میں تو کوئی آپ نے اصلاحات نہیں لے کے آئے. وہ 6 جگہوں سے الیکشن لڑتا ہے, اور ہر جگہ پہ جو اس کا خرچہ ہے جب وہ چھوڑتا ہے تو ظاہر ہے ایک سیٹ پہ وہ رہے گا, باقی اس نے ریزائن کرنے, اگر 2 اس نے اور جیت لی ہے. 2 سیٹوں پہ جو اخراجات ہیں وہ پھر ایک تو اخراجات کا ایشو ہے, اور دوسرا معاملہ یہ ہے کہ لوگوں کو پھر سے آپ ووٹ ڈالیں. تیسرا یہ کہ لوگوں کا پولیٹیکل پروسیس پہ ٹرسٹ اور زیادہ کم ہو جاتا ہے کہ وہ پھر 3 ماہ کے بعد پھر الیکشن میں جائیں. تو ایک تو یہ اس کے بارے میں جو ہمارا سو کالڈ ریفارم ایجنڈا ہے اس میں کوئی ذکر نہیں ہے. انٹرا پارٹی الیکشن کے بارے میں نہیں ہے. یہ انہوں نے جو ہے کہ جناب آپ کیسے پابندیاں لگائیں گے. جو سپریم کورٹ کی وہ جو بنی تھی کمیشن, اس کی جو سفارشات ہیں ان کا کہیں نظر نہیں آتا, کوئی تال میل نہیں ہے. پھر الیکشن کمیشن نے اپنی ایک مانیٹرنگ اور ایویلیویشن رپورٹ جاری کی تھی جو بہت لمبی تھی, اس میں بہت ساری چیزیں انہوں نے ہائی لائٹ کی تھی, ان کا کوئی ذکر نہیں ہے. مطلب کمیٹی کے ممبران نے اس کو غالباً پڑھنا بھی پسند نہیں کیا, کیونکہ بنیادی بات یہ ہے کہ اب جو پی ٹی آئی کی وجہ سے جو تھوڑا سا وہ ریڈیکل چیزیں لے کے آنا چاہتے ہیں, چونکہ وہ لیڈر آف اپوزیشن میں نہیں ہے, تو ان کی پولیٹیکل ضرورت ہے کہ وہ کہیں جی جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے لیے جو سسٹم ہے اس کو زیادہ ڈیموکریٹک کریں, زیادہ براڈ بیس کریں. تو وہ نہیں ہو رہا. یہ جو چیزیں ہیں جب آپ ترمیم کی طرف تو جا نہیں رہے تو عوام تو کوئی اس میں کوئی اسٹیک ہولڈر نہیں نظر آتے. اسی طرح آپ دیکھیں کہ جو ایک خاندان سے 10 لوگ اسمبلی میں بیٹھے, بالکل خود آپ دیکھ لیں رولنگ فیملی جو ہے ان کے کتنے لوگ ہیں. اور پھر ایک میں نام نہیں لینا چاہتا ہوں, آپ کی بہت اہم ایک منسٹر ہیں, ان کی خالہ بھی ہے, ان کی امی بھی ہے, ان کی کوئی ایک اور رشتہ دار بھی ہے, وہ
उनका पॉलिटिकल कैरियर क्या है? मतलब जो पार्टी के वर्कर्स हैं, जो धक्के खाते हैं, लड़ते हैं, जो जेलों में गए हैं जब मार्शल लॉ लगा है, इसी तरह पीपल्स पार्टी के लोग, एक एक खानदान से 9-9, 10-10 लोग हैं, इसके ऊपर क्या इस्लाहत है? कंसंट्रेशन ऑफ पावर है। हमारा जो आर्टिकल 3 है हमारे आइन का, वो कहता है कि हर किस्म की एक्सप्लॉयटेशन का खात्मा करेंगे। 38 आर्टिकल हमारा कहता है कि जो कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ और पावर है वो चंद हाथों में नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वो जो मोनोपोली है, मोनोपोली इज बेसिकली अगेंस्ट डेमोक्रेसी, अगेंस्ट पीपल। उसके बारे में कहाँ है? हमने तो ये बात की थी, एक दफ़ा कमेटी की मीटिंग हुई थी कि जो कंपटीशन लॉ है, जिस तरह कॉम्पिटिटिव कमीशन बनता है, इसी तरह ये जो है ये ट्रस्ट का इशू है। आपको पता है अमेरिका में और यूरोप में जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, मर्जर हुए हैं, बहुत सारी सुप्रीम कोर्ट ने उनको कहा कि नहीं कर सकते आप, क्योंकि इन मर्जर्स की वजह से मोनोपोली या ज़्यादादारी कायम हो रही है, और ज़्यादादारी जो है वो लिबरल डेमोक्रेसी की रूह के मुनाफी है। इसी तरह आप इसके बारे में कहीं कोई जिक्र नहीं है कि एक ख़ानदान से कितने लोग आ सकते हैं, इमीडिएट ब्लड रिलेशन तो कहाँ है? ना वो कोई सोशल रूट्स है हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ के, ना हमारी जो पार्लियामेंट है उसके कोई सोशल रूट्स हैं। मिनॉरिटी ऑफ दी वोटर्स वो जाती है, जाके वोट डालती है, मेजॉरिटी तो नहीं डालती वोट। बारी साहब, अगर ये रिकमेंडेशंस के मुताबिक अगर चीज़ें फाइनलाइज नहीं होती या इनको मद्देनजर नहीं रखा जाता, इनको एड्रेस नहीं किया जाता, तब तो हम फिर अगेन वही उसी चीज़ की तरफ जा रहे हैं जो हमने 2013 के बाद देखा या माजी में देखा। अभी देखें जो राइट टू इंफॉर्मेशन नया बिल आ रहा है, राइट, उसके बारे में सब लोगों की राय है कि वो ज़्यादा रेट्रोग्रेसिव है और ज़्यादा है। इसी तरह ये सोशल मीडिया पे जो कदगन है, तो लग ये रहा है कि जो हमारी पॉलिटिकल एलीट है उसको जो चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा है, उसकी वजह से वो बजाय ये कि ओपन अप करें, वो और ज़्यादा रिप्रेसिव हो रहे हैं। तो इसलिए जो है आप देखें तमाम अखबारों में एडिटोरियल छप रहे हैं कि ये जो फ्री स्पीच है उसके ऊपर कदगन लग रही है, मुश्किल आ रही है। हम एनजीओज़ को साउथ पंजाब में तो काम करने की इजाज़त ही नहीं है। आपने अगर कोई ट्रेनिंग सेशन करना है किसी होटल में, आपको एनओसी चाहिए डीसीओ से, डीसी साहब से। मतलब आपने कोई ट्रेनिंग करनी है, आपने कोई डायलॉग करना है, तो इस्लामाबाद वाला माहौल वहाँ नहीं है, लाहौर वाला माहौल नहीं है। वहाँ आपको पहले एनओसी लेनी पड़ेगी। होटल के मालिकान मैनेजर आपको होटल की बुकिंग ही नहीं देते, कंप्लीट जो है आपके गले घोटने का पूरा बंदोबस्त हो रहा है। तो इसलिए ये जो सारा है, मुझे तो इनसे कोई नहीं है। मैं तो समझता हूँ ये जो है ये बस धोखा देने के लिए इसका नाम है रिफॉर्म। ये तो रिफॉर्म नहीं है, ये तो रेट्रोग्रेसिव और बहुत ही दुखियानूसी कदामत पसंदी पर मबनी एक डॉक्यूमेंट है। जावेद साहब, ऑलमोस्ट 4 साल में भी हमने कुछ नहीं किया, तो हम पर्पसली डिलिबरेटली इस तरह से रखना चाहते हैं। वो कहते हैं कि वेयर देयर इज अ विल देयर इज अ वे। अगर इनका अज़्म हो, इनकी नीयत हो, तो सब कुछ हो सकता है। पाकिस्तान में ये जो इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स है या जो ये बात की जा रही है, ये बड़ा लिमिटेड और नैरो पर्सपेक्टिव में देख रहे हैं। पाकिस्तान का पूरा पॉलिटिकल सिस्टम रिफॉर्म्स चाहता है, ओवरऑलिंग चाहता है। जैसे मेरे साथियों ने ये कहा कि जो इस वक्त पॉलिटिकल डायनेस्टीज़ बन चुकी हैं। देखिए, पीपल्स पार्टी के ऊपर एक ख़ानदान का कब्ज़ा है, PMLN के ऊपर एक शरीफ ख़ानदान का कब्ज़ा है। अब तैयारी हो रही है कि मियाँ साहब के बाद उनकी साहबजादी को आगे लाया जाए। वो बिलावल साहब को प्रमोट कर रहे हैं, बिलावल साहब अपने बेटे को प्रमोट करेंगे। इसी तरह तमाम सियासी जमातें जो हैं, उनके जो सरबराह हैं, उन्होंने एक डायनेस्टिक सिस्टम जो है उसको इतना एंट्रेंच किया हुआ है कि बाकी लोग जो, अब आप तमाम सियासी जमातों में देख लें, उनमें बड़े काबिल लोग भी हैं, बड़े ब्रिलियंट लोग हैं, बड़े दानश्वर लोग हैं, उनको कोई मौका नहीं मिलता। वो साइकोफेंट्स हैं, वो हर वक्त दरबारी हैं और खड़े होकर जो पार्टी का हेड है उसकी खुशनुदी हासिल करने के लिए उसकी तारीफ़ें करते रहते हैं। इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट। सो दिस सिस्टम, वी कैनॉट एक्सपेक्ट एनीथिंग गुड फ्रॉम दिस सिस्टम जब तक हम इस पूरे को ओवरऑल नहीं करते। जिस तरह इन्होंने कहा कि जी पार्टियों के अंदर डेमोक्रेसी बहुत ज़रूरी है। आप बरतानिया में देखें, जिसे मदर ऑफ डेमोक्रेसीज़ कहा जाता है, उसमें कई लेबर पार्टी के प्रेसिडेंट्स और उनके सेक्रेटरीज़ और कंजर्वेटिव पार्टी के हेड्स बदल चुके हैं। उनको फोर्स किया गया कि वो इस्तीफ़ा दें। मिसाल के तौर पे यही जो पनामा केस है, इसमें क्या प्राइम मिनिस्टर जो हैं और वो पार्टी हेड भी हैं, उनकी पार्टी ने कोई अटेम्प्ट की कि सर यू शुड एक्सप्लेन योर पोजीशन टू द पार्टी आल्सो, कि आप क्या कह रहे हैं, ये यहाँ पर एलिगेशंस हैं। नोबडी हैज़ ट्राइड टू
آسک ہم کہ جی ہمیں بتائیں آپ، اور وہ سب کے سب جو ہے ان کو ڈیفینڈ کرنے پہ لگے ہوئے ہیں۔ زرداری صاحب، ان کے اوپر سنگین الزامات ہیں، مس گورننس کے، مس یوز آف پاورز کے، اور بہت سارے، لیکن ان سے کوئی پوچھتا ہے کہ جناب آپ ہماری پارٹی کے لیے سبکی کا باعث بنے؟ ہم 2013 کے الیکشنز آپ کی وجہ سے اور آپ کی مس گورننس کی وجہ سے، کرپشن کی وجہ سے ہم نے الیکشن لوز کیے، اینڈ وی وانٹ ٹو ہولڈ یو اکاؤنٹیبل انٹرنلی تھرو دا پارٹی میکنزم۔ کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ باقی سیاسی جماعتوں کو، شاید جماعت اسلامی ہے جو کہ اپنے الیکشنز کرواتی ہے، ان کا مجھے نہیں پتہ وہ کس طرح کرواتے ہیں، لیکن ایک الیکٹرل سسٹم ان کے یہاں بہرحال موجود ہے، باقی سیاسی جماعتوں میں نہیں ہے۔ اس کی بہت ضرورت ہے، اس کو انسٹیٹیوشنلائز کرنے کی ضرورت ہے۔ جنرل مشرف کے دور میں جو پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ آیا تھا یا آرڈر آیا تھا، اس کے اندر یہ تھا کہ تمام سیاسی جماعتیں انٹرنل انتخابات کرائیں گی اپنے، لیکن اس پر عمل درآمد نہیں ہوا۔ وہ بھی ایک ڈاکومنٹ جو ہے وہ درے کا درا رہ گیا۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں پہلا سٹیپ یہ ہے۔ سیکنڈ سٹیپ یہ ہے کہ جو الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے اس کو صحیح معنوں میں انڈیپینڈنٹ اور اٹانومس بنانے کی ضرورت ہے، تاکہ وہ الیکشن جو ہے فیئر اینڈ فری کرا سکے اور لوگوں کو کوئی اعتراضات نہ اور ہو۔ جس طرح بھی بات ہوئی کہ موجودہ ٹھیک ہے، بل کے تحت یہ نہیں ہوگا، بالکل یہ نہیں ہوگا۔ اور authority ان آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو اپوزیشن لیڈر اور پرائم منسٹر جو ہے الیکشن چیف الیکشن کمشنر مقرر کریں گے، یہ بڑا لمیٹڈ اور نیرو اس کا سکوپ ہے، اور میں سمجھتا ہوں اس کو وائڈن کرنا چاہیے کہ اس کے اندر جو پولیٹیکل جو ای سی پی چیئرمین ہو جو وہ بڑا پاورفل ہو، اور اس کے اپائنٹمنٹ کا طریقہ کار بدلنا چاہیے۔ صرف دو آدمی مل کر اپنے ویسٹڈ انٹرسٹ کے لیے اگر چیئرمین ای سی پی لگاتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں ای سی پی کا جو چیف الیکشن کمشنر، تو وہ ہی ول ناٹ لیو اپ ٹو دا ایکسپیکٹیشنز آف پیپل ایٹ لارج۔ لوگوں کی وہ خواہشات پوری نہیں کر سکے گا، نہ ان کی توقعات پہ پورا اترے گا، اس پر کئی طرح کے پریشر ہوں گے۔ 2013 کے الیکشن میں چاروں جو الیکشن کمیشن کے ارکان تھے ان کے اوپر سنگین الزامات تھے، آپ کو پتہ ہے وہ کتنی زبردست اس پہ بحث ہوئی ہے۔ تو اس سب چیز کو ٹھیک کرنے کے لیے ریفارمز کا مطلب یہ ہے کہ جو اعتراضات اب تک ہوتے رہے ہیں ان کو ختم کرنا چاہیے۔ 1977 کے الیکشن جب ہوئے، جب ان کے خلاف تحریک شروع ہوئی، تو اس وقت جو تھے جسٹس سجاد احمد جان، انہوں نے کہا تھا کہ میں نے تو ایک ہماری جو دکان تھی، انہوں نے دکان سے تشبیہ دی الیکشن کمیشن آف پاکستان کو، اس کو ڈاکو نے لوٹ لیا۔ انہوں نے اعتراف کیا کہ وہ ڈاکو یعنی گورنمنٹ کی طرف اشارہ تھا کہ انہوں نے وہ ہماری ساری دکان لوٹ لی۔ تو الیکشن کمیشن بیچارہ کیا کرے گا؟ یہ جو سیاسی ہمارے اسٹیک ہولڈرز ہیں اور میجر جو پلیئرز ہیں پاکستان میں پالیٹکس میں، یہ ان کی نیت کا فطور ہے۔ اگر وہ اس سسٹم کو ٹھیک کرنا چاہتے ہوں، اور اگر وہ چاہتے ہوں کہ جی ہم اس اقتدار کے ساتھ چمٹے نہ رہیں بلکہ ہم اس کو ٹرانسفر کرتے جائیں پاور کو اور ڈیموکریٹائز کریں سارے نظام کو، تو میں سمجھتا ہوں تب جا کر یہ سارے گلے شکوے یہ اور ایک ہمیں ریزرویشن مضبوط جمہوری نظام کی صورت میں وہ نظر آئے۔ قمر دلشاد صاحب، جس طرح جاوید صاحب نے بھی کہا، نیت کا فطور نظر آتا ہے، جو کہ اتنا ماہ ہو چکے تب بھی ہم کچھ چیز نہیں دیکھ پا رہے ہیں انفارچونیٹلی۔ سر ہمیشہ، اور جو پروپوزلز میں بھی ہے بائیو میٹرک سسٹم کے حوالے سے، الیکٹرانک کاسٹنگ آف ووٹ کے حوالے سے، کیا قباحت ہے؟ آدھا آپ کو سسٹم جو ہے وہ بائیو میٹرک کے اس پہ نظر آتا ہے، آپ کے سم ویریفیکیشن سے لے کے نادرا وغیرہ تمام چیز تو آپ کی آدھا سسٹم بائیو میٹرک اس پہ ہو گیا ہے۔ نہیں، بڑی اچھی بات کہی جاوید صدیق صاحب نے، اور بڑا اچھا ذکر کیا۔ میں تھوڑی سی بات کو بڑھاتا ہوں جسٹس سجاد احمد جان کی طرف سے، کہ باقی درست ہے کہ انہوں نے کوئی اپریل کے پہلے ہفتے 77 میں کہا کہ میں نے دکان بڑی شاندار سجائی تھی، ڈاکہ پڑ گیا۔ تو میرا پوائنٹ آف یہ رہا کہ سجاد احمد جان کو اسمبلی ڈیزالو کر دینی چاہیے تھی۔ جب انہوں نے اعتراف کر لیا کہ جو میں نے انتخابات کروائے ہیں اس پہ ڈاکہ پڑ گیا ہے، تو پوری پاور تھی آرٹیکل 218 کے تحت، تو انہوں نے کیوں نہیں استعمال کی؟ ایک سیاسی بیان دے گھر چلے گئے۔ اتنی بڑی پاور تھی ان کے پاس، تو بھٹو صاحب تو کمزور ہو چکے تھے، اگر وہ اسمبلی کو ڈیزالو کر دیتے تو بھٹو صاحب کیا کر لیتے ان کا؟ پوری آرمی پیچھے کھڑی تھی ان کو۔ تو اس لحاظ سے ہم یہ محسوس کر رہے ہیں کہ بیان دینا درست نہیں۔ بالکل میں ان کی بالکل میرے دل کی بات کہی ہے جاوید صدیق صاحب نے کہ ہمارے ہاں ول پاور نہیں ہے۔ میں نے ہماری کئی ملاقات ہوئی الیکشن کمیشن سے، وہ کہتے ہیں آپ کے ججوں میں تو پاور ہی نہیں ہے، ول پاور نہیں ہے، کرنٹ نہیں ہے ان کے اندر۔ وہ کرنٹ اس لیے نہیں ہے کہ وہ جج ہیں، وہ کہتے ہیں جی نوٹس جاری کریں گے، وکیل آئیں گے، پیش ہو کے آپ کے ہاں جو فیصلے 15 مہینے میں ہوتے ہیں، ہمارے ہاں 15 منٹ میں ہوتے ہیں۔ ہم نے ایک ایگزیکٹو آرڈر پاس کرنا ہوتا ہے، کوئی چیلنج نہیں کر سکتا۔
باقی جائیں سپریم کورٹ میں ان کی مرضی ہے، لیکن ہم نے آرڈر دے دینا ہے۔ ہمارے ہاں یہ بدقسمتی سے بڑی اچھی بات کر کے سجاد احمد جان صاحب کی میں بات کو بڑھا، اسی طرح سرور بھائی صاحب نے بڑا اچھا ذکر کیا آرٹیکل 3 کا۔ آرٹیکل 3 ہماری بڑی روح ہے آرٹیکل 2A کے بعد، قرارداد مقاصد کے بعد، اور وہ آپ حیران ہوں گی کہ یہ آرٹیکل 3 پیپل پارٹی کے بڑے سوشلسٹ رہنما شیخ رشید صاحب نے کروائی تھی اور بڑی جنگ لڑی تھی انہوں نے۔ پوری جو اس وقت بھٹو صاحب کی جو کابینہ کے جو لوگ آئین بنا رہے تھے، آئین سائز اسمبلی کے، وہ اس پہ مخالفت کر رہے تھے، تو آرٹیکل وہ استحصال نہ ہو پبلک کے ساتھ، ایکسپلوٹیشن نہ ہو، وہ شیخ رشید نے اس میں انٹروڈیوس کروائی، اور 38 جس کا باری صاحب نے ذکر کیا۔ یہ باتیں، لیکن ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ہماری انتخابی اصلاحات کمیٹی نے اپنی آئینی اور قانونی ذمہ داری پوری نہیں کی۔ اس میں سب سے بڑی اہم بات یہ تھی کہ ہمیں یہ گزارش کریں، ایک آزاد امیدوار جو بڑے بلیک میلر ہوتے ہیں، اب آزاد امیدوار نے آپ نے الیکشن لڑا کہ میں کسی پارٹی سے نہیں، میں غیر جانبدار ہوں، بن گیا، لوگوں نے کہا یہ کسی سے نہ کسی پارٹی سے نہیں، ہم نے اس کو ووٹ دیا، بن گیا۔ جب وہ بن گیا قومی ممبر صوبائی یا قومی اسمبلی، تو پھر وہ گورنمنٹ سے بلیک میل کرتا ہے، بارگیننگ کرتا ہے، اس پارٹی کو جوائن کرتا ہے۔ یہ تو اس نے عوام کا مینڈیٹ کے ساتھ دھوکہ کیا نا۔ ہمارا پوائنٹ یہ ہے کہ آزاد امیدوار کسی پارٹی میں شامل نہ ہو، یہ انہوں نے انتخابی اصلاح میں شامل نہیں کی۔ یہ تھی انتخابی اصلاحات کی روح کہ بھی آزاد امیدوار کسی پارٹی میں شامل نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح ہمارا پوائنٹ بھی تھا کہ ایک اور ہم یہ کہنا چاہتے ہیں، اب انڈیا نے کی بڑی جاتے ہیں، ہمارے یہاں الیکشن کمیشن والے بڑے دورے کر کے چائے وائے پی کے آ جاتے ہیں، ان کی عقل کی جو ہے نا مائنڈ، وہ عقل استعمال نہیں کرتے۔ وہاں یہ دیکھیں جو سیاسی جماعتیں جو ہر سال گوشوار جمع کرواتی ہے، انڈیا میں یہ ہوتا ہے کہ وہ گوشوارے الیکشن کمیشن آف انڈیا کو آیا، اور الیکشن کمیشن نے اس کے تمام چارٹر اکاؤنٹ دیکھ کے وہ بھیج دیتا ہے اسپیکر کے پاس کہ آپ ڈبیٹ کروائیں۔ یہاں سے یہ بھی ذکر نہیں کیا ہماری انتخابی اصلاحات کے جو بار بار انڈیا جاتے رہتے ہیں، وہاں بھی اس کا ذکر نہیں کیا کہ بنا وہی شامل کر دیں اس کے اندر، آپ ڈبیٹ کے لیے آپ اس قومی اسمبلی کو دے دیں۔ اب دونوں یہ جو جھگڑے چل رہے ہیں انٹر پارٹی الیکشن چھوڑیں، یہ جو ہمارا عمران خان کی پارٹی چل رہا ہے، 1.5 سال ہو گیا، 2 سال ہو گیا، فیصلہ نہیں کر سکے۔ اگر یہ الیکشن انڈیا کے پاس ہوتا تو 5 منٹ میں اس نے فیصلہ کر دینا تھا، تو ابھی تک نہیں ہو رہے۔ یہ ایک بڑی بات جو جاوید صدیق صاحب اچھا پہلے آپ لے کے آئی ہیں۔ تیسری بات، بڑی بات میں بتاؤں آپ کے ساتھ کہ الیکشن کمیشن پاکستان میں ایک بڑی ہم تجویز یہ دینا چاہتے تھے، سرور بھائی صاحب میرے پروگرام میں شامل تھے پچھلے ہفتے، اور ہم نے کہا جو فارم 16 جو ہے نا، یہ بڑا امپارٹنٹ ہوتا ہے، اور فارم 17 جو بنتا ہے نا کنٹیسٹنگ کینڈیڈیٹ کی سمری ہوتی ہے، اور 16 میں ہوتے ہیں پورے اس کانسٹیٹوئنسیز کے پریزائڈنگ جو آفیسر جو ہوتے ہیں اس کی اسٹیٹمنٹ ہوتی ہے۔ ہمارا پوائنٹ یہ تھا کہ جو وہ اس میں آئین میں قانون میں لکھا ہوا ہے 39 میں کہ آپ اس کی فزیکل ویریفیکیشن کرائیں، تو آج تک نہیں ہوئی فزیکل ویریفیکیشن۔ فزیکل کا مطلب ہوتا ہے ری کاؤنٹنگ کریں، دوبارہ کریں۔ یہ فارم 14 کو سامنے رکھا، اور وہ فارم 16 جو ہوتا ہے پولیس اسٹیشن وائز رزلٹ وہ بنا دیتے ہیں، اس میں جو بھی ٹیمپرنگ کر چکا ہے پریزائڈنگ آفیسر وہ اس میں وہاں جا کے شامل کر دیا۔ اس کے بعد وہ فارم 14 غائب ڈھونڈتے رہ جائیں، اور فارم 16-17 بھجوا دیا، ای سی پہ نوٹیفیکیشن کر دیا، ممبر بن کے حلف اٹھا لیا۔ ہمارا پوائنٹ یہ تھا کہ جو فارم 14 سامنے رکھے اور دوبارہ ری کاؤنٹنگ کر لیں، تو آپ کی 90% الیکشن ٹریبونل کے کیس ختم ہو جائیں گے۔ وہی فیصلہ ہو گیا نا آپ کو دوبارہ کہ یہ ہیں پریزائڈنگ، وہ بھی اس میں نہیں وہ لیا، بھی شامل نہیں ہے ریکمنڈیشنز انفارچونیٹلی۔ اور میں نے جو بایو میٹرک اور الیکٹرانک کاسٹنگ آف ووٹ کا ذکر کیا، سر کیوں نہیں کر سکتے ہم پاکستان میں امپلیمنٹ؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہماری فافن کی جو پوزیشن ہے کہ جو الیکٹرانک ووٹنگ نہیں ہونی چاہیے، نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ پوری دنیا میں اس کو اب وائنڈ اپ کیا جا رہا ہے، کیونکہ یہ کوئی اس کا کوئی ٹریل کوئی نہیں ہوتا۔ لیکن ہم بایو میٹرک کے حق میں ہیں، کیونکہ وہ بہت ضروری ہے کہ بایو میٹرک ہو۔ لیکن میں دوسری بات کرنا چاہ رہا ہوں، ایک تو ریفارمز کی بات ہے کہ عورتوں اور اقلیتوں کا کوٹا ہے جو مشرف صاحب کے زمانے میں آیا تھا، اور 1973 کے آئین میں 10 سیٹیں رکھی گئی تھی، وہ آج بھی 10 ہیں۔ اس وقت جو ہے وہ ہاؤس ہمارا چھوٹا تھا، جنرل سیٹیں 260 تھیں، اب ہو گئی ہیں 272۔ اور پاکستان کی جو پہلی کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی تھی اس میں سے 69 میں سے 23 نان مسلم تھے، اب ہمارے رہ گئے ہیں 3%۔ ایک تو یہ بات ہے کہ کوٹا جو ہے، مطلب اصلاحات تو یہ ہے نا کہ آپ کوٹا بڑھائیں، 33% عورتوں کا کر دیں، 25% افغانستان میں ہے، تو ہمارا جو ہے ابھی تک وہی جو ایک ڈکٹیٹر نے دیا تھا ہم اس پہ بیٹھے ہوئے، اس کو نہیں ٹھیک کر رہے۔ دوسرا جو اقلیتوں کا کوٹا ہے وہ 272 کی سیٹوں کے اوپر آپ اس کو بڑھائیں۔ دوسری ہماری یہ ڈیمانڈ ہے، اور یہ تمام مینورٹی گروپس کی بھی ڈیمانڈ ہے، کہ جس طرح اب جو ہے وہ نامینیٹ
किए जाते हैं। लिस्ट बनती है, लिस्ट लोगों को पता भी नहीं होती वोटर्स को कि इस पार्टी की जो कोटे वाली सीटें हैं उनकी लिस्ट में कौन किस नंबर पर है। इवन जिनके नाम होते हैं उनको भी नहीं मालूम होता। मतलब ये सारा जो है वो एक बहुत ही सीक्रेट किस्म की चीज़ है। सारी सिविल सोसाइटी की और मिनॉरिटीज़ की और विमेन ग्रुप्स की ये रिकमेंडेशन है कि इनको बराह रास्त मुंतखब किया जाए, ताकि ये जो हमारी असम्बली में 17% एक है, 3% ये है, तो 20% जो हमारी असम्बली है उनकी कोई कॉन्स्टिट्यूंसी नहीं है, उनका किसी भी कॉन्स्टिट्यूंट के साथ रिश्ता नहीं है। तो वो एक पूरे पाकिस्तान के लेवल पर है और वो बेसिकली साइकोफ्रेंड्स है। मोस्ट ऑफ देम आर साइकोफ्रेंड्स। अपने लीडर की खुशामद करें और रहें और बाकी चीज़ें करें। जैसे अभी मैंने मिसाल दी थी, वो सारी तीनों की तीनों एक ही फैमिली की खवातीन जो है वो उनका कोई वो नहीं है, कोई कॉन्स्टिट्यूंसी नहीं। उनको पूछें कौन है, कोई नहीं जानता उनको। दे आर फ्रॉम माई सिटी, फ्रॉम मुल्तान। तो मामला एक तो ये है कि उनका डायरेक्ट इलेक्शन होना चाहिए। इस रिफॉर्म बिल में कोई जिक्र नहीं है कि जी इसको ज़्यादा, क्योंकि रिफॉर्म्स का मतलब है ज़्यादा आप जमहूरी करें सिस्टम को। रिफॉर्म का मतलब ये है कि ज़्यादा शराकती करें और उसकी ओनरशिप बढ़ाएं। तो रिफॉर्म का कोई डेफिनेशन नहीं है इस पूरे बिल में, ड्राफ्ट बिल में कहीं इन्होंने रिफॉर्म्स को डिफाइन ही नहीं किया। तो एक तो ये बहुत बड़ा इसमें जो है वो सुकम है, इसको डालना चाहिए कि इनका मकसद रिफॉर्म करने का क्या है, क्या करना चाहते हैं। सिर्फ यूनिफिकेशन ऑफ लॉज तो नहीं होना चाहिए। इसी तरह खवातीन का है, हमारी ये तजवीज़ है कि अभी भी इसमें डाला जा सकता है कि जो 17% खवातीन है, कुछ कॉन्स्टिट्यूंसीज़ को आप डबल मेंबर कॉन्स्टिट्यूंसी डिक्लेयर करें। वहाँ पर खवातीन भी इलेक्शन लड़े और वहाँ पर मर्द भी इलेक्शन लड़े और वहाँ डुअल आपकी कॉन्स्टिट्यूंसी हो, यानी डबल मेंबर कॉन्स्टिट्यूंसी। ये पूरे यूरोप में भी मौजूद है, हमारे यहाँ अफगानिस्तान में, नेपाल वालों ने ये किया हुआ है, हम भी कर सकते हैं। लेकिन अभी भी वो समझते हैं कि ये तो हमारी लीडर की सवाबदीद है, इसलिए इसको हम टच नहीं करेंगे, क्योंकि हमने कंट्रोल करना है। हमने ऐसे लोग लेके आने हैं जो टेस्टेड खुशामदी हैं। इसलिए ये हमारी पार्लियामेंट में ऐसे लोग होने चाहिए कि मुश्किल पड़े तो वो उनको डंडा ना दिखाना पड़े, वो खुद ब खुद जो है ना लीडर की वो उसके ऊपर आ जाए। तो एक तो ये हमारा है कि जी आप डुअल मेंबर कॉन्स्टिट्यूंसी डिक्लेयर करें मिनॉरिटीज़ के लिए भी, जहाँ मिनॉरिटीज़ की परसेंटेज उस कॉन्स्टिट्यूंसी में इतनी है कि वहाँ पर उनको दिया जाए, तो वहाँ उनको डिक्लेयर कर दिया जाए और उनको फिर खवातीन की नशिस्तों को पूरे पाकिस्तान में रोटेट किया जाए। और ये कुछ मुल्कों में ये प्रैक्टिस हो रही है, ये कोई ऐसी बात नहीं है कि नई चीज़ हो, इसके बारे में कोई जिक्र नहीं इसमें। तो कोई रिफॉर्म्स तो है नहीं। दूसरी बात जो है, मेरी ये तजवीज़ है कि आज कैमरा और कंप्यूटर बहुत सस्ता हो गया। अगर ये अरबों रुपए खर्च करके पंजाब गवर्नमेंट लैपटॉप देती है तो कितनी होंगी जी? 1 लाख कितने बनने पोलिंग स्टेशन? 1-2 लाख है। जहां से बैलेट पेपर मिलता है उसके ऊपर कैमरा होना चाहिए, उसकी पूरी रिकॉर्डिंग होनी चाहिए। हमारे घर में भी कैमरा लगा हुआ है, 24 घंटे रिकॉर्डिंग होती है, कौन कहाँ से घुसा है, क्या हुआ है, वो हमारी मर्जी है, डिलीट करें या ना करें, ठीक है। तो एक तो ये है कि कंप्लीट हर जो जहाँ से बैलेट पेपर दिया जा रहा है, तो आप क्योंकि वहाँ आपने टिक नहीं करना, तो ज़रूरी है कि हर बंदे का, हर औरत का बैलेट पेपर लेते हुए, वो जो करते हुए वो चीज़ रिकॉर्ड में हो। दूसरी बात कि जब रिजल्ट तैयार हो, ये मैंने कंबोडिया जैसे मुल्क में देखा है कि जब बैलेट पेपर गिनती होते हैं तो कोई भी अंदर आ सकता है। वाइट बोर्ड लगा हुआ है, वो बोलते हैं जी शिगरी साहिबा के इतने वोट हो गए, वो आगे जमा होते जाते हैं, दिलशाद साहब के भी जमा होते जाएंगे, मेरे भी होते जाएंगे, जवेद साहब, सबको नजर आ रहा है, कोई भी राह गुजर भी वहां खड़ा होकर देख सकता है। एक तो ये कि जो बैलेट की जब गिनती हो रही होती है उसका हमारे सामने किसी को नजर नहीं आ रहा होता। बिल्कुल वो गिनती कर रहे हैं, सही है, पोलिंग एजेंट बैठा है, लेकिन उसका कोई रिकॉर्ड नहीं है। तो एक तो ये होना चाहिए जी, कंप्यूटर होना चाहिए, उसकी LCD नजर आए, उसमें जो ही एंटर हो वोट वो जमा होते जाए, और वो जो भी फॉर्म 14 है वो कंप्यूटराइज्ड हो, उसके ऊपर एंटर हो, जो ही सारे जमा हो जाए दोबारा आप चेक करा लें, उसकी कॉपी पोलिंग एजेंट को प्रिंट आउट की शक्ल में विद सिग्नेचर ऑफ द प्रिजाइडिंग अफसर, उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉपी टू कैंडिडेट, ईच कैंडिडेट फ्रॉम दैट कॉन्स्टिट्यूंसी, टू RO, DRO, ECP,
बजयक वक्त उनको सबको कापियाँ चली जाएं, ये सारा डेटा वहाँ ऑलरेडी होना चाहिए। जो ही आप क्लिक करें वो सारा चल जाए ताकि टैली हो सके। मुझे याद है 2013 में झांग से मुझे हमारे अपने जो मजदूर दोस्त हैं उन्होंने फॉर्म 14 भेजा जो इस तरह के कागज़ पे तैयार किया हुआ था। वहाँ जो प्रिजाइडिंग अफसर है उसने साइन किए हुए थे, अपना उसने सेल नंबर बिल्कुल सही दिया। है। लेकिन जब मैंने सेक्रेटरी साहब को कहा कि इसकी कॉपी मुझे दिखाएं, आपके पास कौन सी आई है, उन्होंने वादा किया लेकिन वो वादा कभी पूरा नहीं हुआ। तो मेरा यही है कि अगर हम चाहते हैं तो मैं, अगर कोई पीटीआई वाले सुन रहे हैं या पीपल्स सर, ये पार्टी वाले फाफिल सुन ने रहे हैं, सिफारिशें दी होंगी ना इसको हमने दी कमेटी में, में। लेकिन हम आपके प्रोग्राम की वसातों से ये बार लेकिन बार कहना कमेटी चाहते ने हैं इस कि पर- ये इसको कंप्यूटराइज करें बिल्कुल। और वो जो फॉर्म 14 है उसकी जो भी शक्ल अब नई आ रही है वो तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ शेयर हो, ताकि कोई अगर उसमें हैंकी फैंकी करे, उसको टेम्पर करे, तो आपके पास सबूत हो। रिकॉर्ड हो। बिल्कुल। जावेद साहब, फाइनल रिमार्क्स, सजेशंस ऑन हाउ टू इम्प्रूव द क्वालिटी ऑफ इलेक्शन सर, एंड हाउ टू मैप आउट अ जेन्युइनली डेमोक्रेटिक इलेक्शन सिस्टम। मेरा ये ख्याल है कि मैं ये कहूँगा कि हमारे यहाँ कोई टर्म लिमिटेशन होनी चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। आई थिंक इट इज़ वेरी इसेंशियल कि पाकिस्तान में, अमेरिका में प्रेसिडेंट जो है 2 दफ़ा इलेक्ट हो सकता है कंसेक्टिवली। बड़े उनके पॉपुलर प्रेसिडेंट्स जो हैं वो, उनको तीसरी दफ़ा लोग वोट देना चाहते हैं, उन्होंने कहा नो, 2 से ज़्यादा आप नहीं हो सकते। हमारे यहाँ टर्म लिमिटेशन, अब मियाँ साहब हैं अगले 5 साल, ये अगले मुझे तो कोई अल्लाह के फजल से 5 साल अगले भी नहीं ला सकता। ये इस इंटेंशन के साथ पूरा सिस्टम डिज़ाइन करते हैं कि हमने फिर इलेक्ट होना है। सो आई थिंक देयर शुड बी ए लीगल मैकेनिज्म कि जिसके तहत टर्म लिमिटेशन होनी चाहिए, ताकि ये एक जो इनके अंदर हवस है इक़्तिदार की वो ख़त्म हो। और ये हवस इक़्तिदार लिंक्ड है विद देयर कमर्शियल एंड इकनॉमिक इंटरेस्ट। इट इज़ वेरी सैड, इट इज़ वेरी सैड। सो और इंटरनल पार्टी का कोई मैकेनिज़्म नहीं है कि इनका एहतसाब करे। अदालतों का जो निज़ाम है वो भी आपके सामने है। ECP के बारे में अब तक टिल दिस डेट ये तासुर है कि ये एक टूथलेस बॉडी है, इसका कोई असर नहीं है, ये एक्शन नहीं लेती और क्विकली केसेस को डिस्पोज ऑफ नहीं करती। तो साल हाँ साल चलते रहते, तो लोगों का एतमाद इस निज़ाम से ओवरऑल उठता जा रहा है। ये जो डिटेल्स हैं कि फार्म कैसा होना चाहिए, टेक्निकल, हमें टेक्नोलॉजी से इस्तेफ़ादा करना चाहिए, ये बात की बातें। एक फंडामेंटल प्रिंसिपल जो है उसको तय होना चाहिए कि एक शख्स किसी पार्टी का अगर हेड है तो वो 2 या तीसरी दफ़ा नहीं हो सकेगा, गवर्नमेंट का प्राइम मिनिस्टर नहीं हो सकता। ये चीज़ें होनी चाहिए। इस पे ये इसलिए नहीं जा रहे कि ये सब के सब कहते हैं कि हम बार बार प्राइम मिनिस्टर बने। आपको पता है ये डेविड कैमरॉन जो है जी, वो किस इशू पे, ब्रेक्सिट के इशू पे उसने इस्तीफ़ा दे दिया। उससे पहले जो था टोनी ब्लेयर, उसने इराक वाले इशू पे इस्तीफ़ा दे दिया। बिल्कुल। तो मतलब ये तो डेमोक्रेसी की, यही डेमोक्रेसी का हुस्न है। किसी बहुत बड़े फ़लसफ़ी ने कहा था, ये डेमोक्रेटिक फ़िलासफ़र था, कि बेहतरीन बात जमहूरियत के लिए ये है कि इसमें हम तशद्दुद के बगैर, वायलेंस के बगैर अपने लीडरशिप तब्दील कर देते हैं। तो ये रूह है इसकी और इसको हमें आगे लेके आना चाहिए। कमर दिलशाद साहब, फाइनल कमेंट्स, मेरा तो गुजारिश सजेशन। ये है कि नहीं, अच्छी बात कह रहे हैं कि हमारी मुख्तसर गुजारिश ये है कि इलेक्टोरल रोल हमें चाहते ये हैं कि फार्म 14, 16, 17 इलेक्टोरल रोल्स ये सारी वेबसाइट पे दिखा दें। इवन जो डिलिमिटेशन होने वाली हल्का बतिया, उसका भी सारा रिज़ल्ट बाकायदा वेबसाइट पे दिखाएं। अगर किसी को एतराज़ात हो देख लें। ये अभी ये हमने 2008 में किया था, बारी साहब चीज़ के गवाह हैं कि हमें तमाम अपना रिज़ल्ट फार्म 14, 16, 17 इलेक्टोरल रोल्स, यहाँ तक कि पोलिंग स्टेशन वाइज तमाम अमला, स्टाफ, पोलिंग स्कीम सब वेबसाइट पे पेश करती थी और किसी को एतराज़ नहीं हुआ था। जो एतराज़ात थे, घोस्ट पोलिंग स्टेशन, वो ख़त्म हो गया था तस्वर। हम चाहते हैं कि सारी वेबसाइट पे दिखा दें। इलेक्ट्रॉनिक का ज़माना है, लोग देखते रहेंगे और किसी को एतराज़ात होंगे तो वह बाकायदा ECP के पास अप्रोच कर लें। तो ये हमारी आपके ज़रिए से ये हमारी सिफारिशात हैं। राइट, थैंक यू सो मच, एंड वी रियली होप कि ये सिफारिशात को जो है वो वाकई में एक अमली और एक हतमी शक्ल दी जाए, और इन सिफारिशात को मद्देनज़र रखते हुए लॉ की तरफ हम और इसको पार्लियामेंट में फिर लेकर आएँ। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। प्रोग्राम की टीम और अलीना शिगरी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।